क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम इंतकाम की सियासत तो नहीं कर रहे कि अगर जिसकी गवर्नमेंट आएगी दूसरे को फिर हम रगड़ा लगाएंगे, वो फिर चोर भी हो जाएगा, वो जेल में भी चला जाएगा। नहीं, इंतकाम की सियासत वही तो कह रहे हैं, इन्होंने राज किया हुआ है। नून लीग माफ करके आगे नहीं चल सकती कि छोड़ दे एक दफा को, तो वो सर्कल किसी को तोड़ना पड़ेगा ना। नहीं, वो एक्चुअली हमारा तलक नहीं है, ये तो 9 मई इन्होंने किया था, उस वजह से ये भुगत रहे हैं। बाकी पॉलिटिकल केस तो कोई नहीं है। सर ये तसलसल कब तक चलता रहेगा जी, ये सर्कल? कभी अपोजिशन अंदर गवर्नमेंट, या दो ही चीज़ें होती हैं हमारे इधर, या तख्ता होता है या तख्त होता है। कब तक, क्यों नहीं हम एक टेबल पे बैठते? एक अपोजिशन है, जब कोई भी अपोजिशन आती है वो या तो घर पे बैठती है या जेल में होती है, क्यों नहीं हम सारे मिल के काम कर रहे? क्योंकि हमारा मफाद मुल्क होना चाहिए। यही तो हम कहते हैं भाई कि देखिए हमारी क़यादत को कितनी दफ़ा निकाला, नवाज शरीफ को कितनी दफ़ा निकाला, 3 दफ़ा फारग किया गया 5 साल का अरसा पूरे करने से पहले। तो दूसरी तरफ एक बंदे को फारग किया गया, तो उसकी सियासत देखे हमारी देखे, उसने 9 मई कर दिया। हम लोगों ने तो 9 मई जैसे इंसिडेंट नहीं किए, आराम से बैठ गए और फिर इलेक्शन में चले गए। सर आप कहते हैं कि इमरान खान ने किया कुछ नहीं है, हज़ारों लोग उसके पीछे जाने देने के लिए तैयार हैं, फ्री सोशल मीडिया की कैंपेन चल रही हैं, टिकटॉक पे पूरी कमांडो बैठी हुई है जो स्क्रॉल करती है, कुछ ना कुछ तो होगा ना उसके अंदर। क्या है ऐसा जो वो सारी पब्लिक को नजर आ रहा है? उसके पास ये महारत है कि इतना झूठ बोलो कि सच लगे। सामने परफॉर्मेंस कुछ नहीं थी तो लोग उसको फॉलो कर रहे थे, उसे वो मजलूमियत का रोना रोके ड्रामेबाजी करके इमरान साहब ने, नियाजी साहब ने वो ऐसे हीरो बने हुए थे। अच्छा, इमरान खान के अंदर कोई एक बात जो सबसे अच्छी लगती हो आपको, बी ऑनेस्टली, एक हरीफ होने के अलावा, एक अपोजिशन होने के अलावा, बंदा भी पॉजिटिव हो गया अगर आप सोचेंगे हाँ यार ये बात इस बंदे के अंदर ठीक है? नहीं, बात ये थी वो प्लेयर था, क्रिकेट खेल रहा था, उसे उसी पे आगे करना चाहिए था काम, कि अगर आप प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हो तो आपको चाहिए था स्पोर्ट्स पे काम कर दो, पूरे पाकिस्तान के हर यूनियन काउंसिल लेवल पे स्पोर्ट्स स्टेडियम बना दो, जिलों में बना दो। बल्कि हमारे पास उन्होंने नारवल में वैसे बंद करा दिया था। लोग ज्यादातर सियासत में या तो असर और रसूख के लिए आते हैं, ताकत के लिए आते हैं, या माली मफादात के लिए आते हैं। तो सर आपका बुनियादी मकसद क्या था सियासत में आने का? कंसेप्ट है ना माली मफादात, ये कोई माली फायदा सियासत में नहीं होता, ये लोग इससे मिस यूज करते हैं सियासत को, तो माली फायदा उठाते हैं। सर एजुकेशन के हवाले से आपने क्या रिफॉर्म्स किए हैं जेल के अंदर? हाँ, जेल्स में ना 47% नाखवानदा लोग थे। हमने चीफ मिनिस्टर लिटरेसी प्रोग्राम शुरू किया है, पंजाब की सेंट्रल जेलों में सब में शुरू हो गया। हमारा ये मिशन है कि ये अगर कल को रिहा होंगे तो कल घर आए तो अपने को रोजगार कमा सकते। अब मेन तो चीज़ है इस्लाह करना। हाँ। सजा देना तो जेल का काम नहीं है ना। कितने परसेंट जितने भी मुजरम हैं वो जेल की पहली रात जाके कहते हैं आज तो बाद मैं ये काम नहीं करना, तौबा कर जाते हैं? नहीं, इसमें परसेंटेज वाली तो नहीं है, वो ये तो वही है ना, उनके सोच पे है। जी जी। बच्चे छोटी छोटी उम्रों के गए हुए हैं, मैं उनको वहाँ पे भी लेक्चर देता हूँ कि भाई कोई आपकी ये जो उम्र है ना, तालीम हासिल करने की उम्र थी, अपने घर वालों की को सपोर्ट करने की उम्र थी। इमरान खान की पार्टी से कुछ लोग आते हैं, वो अक्सर जब भी जेल से चक्कर लगा के आते हैं तो वो यही कहते हैं कि बड़ा जुल्म हो रहा है, तो एक्स वज़ीर आज़म के साथ खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा, सूरत हाल ख़राब है, एसी नहीं चल रहा, तो वो कहाँ तक सदाकत है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये जो एसी वाली बात है ना, वो तो अमेरिका में जाकर उसने कहा था कि नवाज शरीफ मैं तुम्हारे एसी उतार दूंगा, तो जाके फजूल गुफ्तगू की थी यूएसए में। बल्कि हमारी क्या आदमी तो कहते एक एसी नहीं, जितने के वो लगा देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा ख़ुसूसी पॉडकास्ट जिसमें हम अवामी, समाजी और हुकूमती अमूर पर ज़िम्मेदार शख्सियात से गुफ्तगू करते हैं। आज हम बहुत ही हसास मौजू पर बात करेंगे। ये मौजू जेल तक महदूद नहीं बल्कि हमारे माशरे, हमारी नौजवान नस्ल और हमारे मुस्तकबिल के बारे में है। अक्सर जेल को लोग एक अमारत समझते हैं, लेकिन इसमें हज़ारों कहानियाँ ऐसी होती हैं जिसको सुनकर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है। इस सब पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं राना मनान साहब, जो कि चेयरमैन टास्क फोर्स जेल रिफॉर्म्स को डील करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले सर आपका शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। जी जी बिल्कुल, हम हाजिर हैं। अच्छा सर, मेरे नाज़रीन को बताइएगा कि कौन है राना मनान साहब, ये कैसे सियासत में आए,
कुछ लोगों का बैकग्राउंड सियासी होता है। हमारे माशरे में एक मिथ पाई जाती है कि लोग ज़्यादातर सियासत में या तो असर और रसूख के लिए आते हैं, ताकत के लिए आते हैं, या माली मफादात के लिए आते हैं। तो सर आपका बुनियादी मकसद क्या था सियासत में आने का? कंसेप्ट है ना माली मफादात, ये कोई माली फायदा सियासत में नहीं होता। ये लोग इससे मिस यूज करते हैं सियासत को, तो माली फायदा उठाते हैं। सियासत का ये काम नहीं है कि इससे फायदे उठाएं। सियासत का मकसद है आप आम इंसान को अपने जहाँ से आप इलेक्शन लड़ते हो वहाँ के लोगों को फैसिलिटेट कैसे करते हैं, उनके लिए इंसाफ कैसे मिले, उनके लिए तालीम कैसे मिले, उन्हें रोज़गार कैसे मिले, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो हल्के का है वो इम्प्रूव हो। मतलब ये सियासत तो जो माली फ़ायदे के लिए करते हैं वो सियासत नहीं होती। वो भी कल्चर हमारे यहाँ पाया जाता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो अपने बड़ों से सीखा है वो ये नहीं सीखा कि खिदमत की सियासत करें, अवाम की नौकरी करें, ना कि माली फ़ायदे की सियासत करें। अच्छा सर, आपकी नज़र में एक नज़रियाती सियासतदान और एक रवायती सियासतदान में क्या डिफरेंस होता है? क्या ज़्यादा कामयाब हमारे माशरे के अंदर रवायती सियासतदान होता है या नज़रियाती सियासतदान होता है? देखिए, नज़रियाती सियासत अपनी जगह है, लेकिन जो इलाके वाइज जिस इलाके से इंसान इलेक्ट होता है वहाँ के मुताबिक आपको सियासत करनी पड़ती है, वहाँ के मुताबिक लोगों के मसाइल हल करने पड़ते हैं। तो नज़रियाती बिल्कुल वो तो एक आइडियलिज़म होता है, लेकिन मुल्कों की सियासत के मुताबिक जो कल्चर हमारा होता है उसके मुताबिक ही, चूँकि हम लोग जो अवाम है ना, अवाम जैसे ही वैसे सियासतदान होंगे। सियासतदान उन्हीं में से निकलते हैं, अवाम के मुताबिक अवाम ने ही फैसला करना है। तो अवाम को शऊर आता रहेगा, सियासत बेहतर होती जाएगी। अच्छा सर, हम अगर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को देखते हैं और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को देखते हैं, जैसे हमने इस्लाम के नाम पे कंट्री बनाया, अल्लाह के नबी हमारे रोल मॉडल हैं सबके, जब हम पॉलिटिक्स में इतने कामयाब क्यों नहीं हैं? पॉलिटिक्स एक रीढ़ की हड्डी होती है किसी भी कंट्री के लिए, क्योंकि डिसीजन मेकर होते हैं, पावर्स होती है, एक टाइम में वो सारी चीज़ों को देख सकते हैं, उनका माशरे में अच्छा असर और रसूख होता है, लोग उनसे प्यार भी करते हैं, लोगों को वो मैनेज करना भी जानते हैं कि बंदा सामने से गुस्से में आ रहा है, परेशान है। जैसे मैं भी आपको देख रहा था कचहरी के अंदर, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा ये बात देख के आपकी कि सामने वाले बंदे के दर्द को आप फील कर रहे हैं। अगर कोई बंदा आ रहा है तो गुस्से में बोल रहा है, तो आप ये बात समझ रहे थे कि हाँ इसका कसूर नहीं है, ये गुस्से के अंदर है, आपने उसको बड़े प्यार से डील किया। ये सारी सलाहियत एक सियासतदान के अंदर होती हैं, उसके बावजूद सारा आज तक हम गुर्बत की लकीर से नहीं निकल सके। देखिए, हमारा असल जो बुनियादी मैं समझता हूँ जो इशू है ना, ये हमारी जो आबादी है, मैंने दुनिया देखी है, मुल्क देखे हैं, हमारी आबादी पे कंट्रोल नहीं हुआ। हमारी आबादी बड़ी तेज़ी से इजाफा हमारी आबादी में हो रहा है, और मैं समझता हूँ एक वजह तो ये भी है, वसाइल की कमी है और आबादी में इजाफा। और जो असल चीज़ है तसलसल, हुकूमतों का तसलसल असल कामयाबी जो हमारे यहाँ नहीं है। कोई हुकूमत आती है 3 साल 4 साल गुजारती है, 5 साल आगे फिर दूसरे को, मतलब ये असल वजह ये है। मैं ये समझता हूँ जिसे मौका अवाम दे 5 साल का मौका मिले, और फिर जो अच्छी परफॉर्मेंस हो वो फिर से 5 साल आए, ताकि मैंने देखा है कि पूरी दुनिया में जिन मुल्कों ने तरक्की की है ना, वो 10-10 15-15 साल एक अच्छी गवर्नमेंट रही है, तो फिर जाके उन्होंने सही ग्रो किया। सर आप आबादी की बात कर रहे थे कि आबादी कंट्रोल करनी चाहिए। सर आबादी किसी भी कंट्री के लिए एक ताकत होती है, अगर हम उनको अच्छा सिस्टम दें तो वो हमारे लिए ताकत नहीं बन सकती। जिसको हम कमज़ोरी समझ रहे हैं, जिसको हम रश समझ रहे हैं, उस वहाँ से जब नजरियाती लोग निकलेंगे, इंडस्ट्री बनेगी, वहाँ से IT एक्सपर्ट निकलेंगे, तो वो हमारे लिए ताकत बन जाएंगे। सही है, वो आप मेन पावर की बात करें, लेकिन जो मैनेजमेंट है ना, अगर आप एक फैमिली है, कोई एक इंसान हमारा कमाने वाला एक है, उससे 6 अफराद डिपेंड कर रहे हैं कि अच्छा, वो अब दूसरे मुबारक में मैंने देखा जितने अफराद है ना सब काम करते हैं, जी। अमीर गरीब, अगर एक घर के अंदर जितने फर्द हैं वो काम करते हैं, कोई फ्री नहीं बैठता। अगर यहाँ पे हाउस वाइफ होती है ना, वो अब हाउस वाइफ भी काम करती हैं। तो यहाँ तो हमारे पास तो ये कल्चर कि एक बंदा कमाने वाला होता है, 6 8 10 बंदे वो चलाता है, घर चलाता है। तो इसमें मेन फॉल्ट कहाँ पे है? अवेयरनेस की कमी है हमारे माशरे में, इसमें हमारे तालीम
جی اور سب سے بڑی بات ہے تعلیم پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے جی اور ہمیں شعور ہونا چاہیے ہم نے کیسے اپنی زندگی گزارنی ہے. ہمیں یہ جو ہے نا حبس کہ جی ہمیں امیر ہونے کی جو ہے کہ بہت ہوتا ہے, آہستہ آہستہ گرو جو ملک کرتے ہیں نا آہستہ آہستہ وہ صحیح رہتے ہیں. اور یہاں پہ جو جرم بڑھ رہے ہیں اور وہ بھی وجہ یہی ہوتی ہے کہ کوئی لالچ ہے کہ میں جلدی امیر ہو جاؤں, میرے پاس پیسہ ہو, میرے پاس گاڑیاں ہوں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا میں سمجھتا ہوں وجہ ہے. اچھا سر, آپ ظاہر ہے آپ کا ایکسپیرینس رہا ہے, آپ چیئرمین ہیں, آپ نے جیل میں قیدیوں کو بڑے قریب سے دیکھا ہوگا. آپ نے نفسیاتی طور پہ کیا محسوس کیا کہ جو مین قیدی زیادہ تر آتے ہیں, ایک چیز ان میں کیا کامن ہوتی ہے؟ یہ اکتائے ہوئے ہیں, یہ نفسیاتی طور پہ ڈیمیج ہیں, غصے والے ہیں, کون لوگ زیادہ جرم کی طرف آتے ہیں؟ دیکھیں زیادہ تر تو جو اڈکٹیڈ ہوتے ہیں, جی جی منشیات والے ہوتے ہیں, یا جو نشہ کرتے ہیں, پھر ان سے کوئی جرم سرزد ہو جاتا ہے, یا بڑا جرم 302 کا ہو جاتا ہے. بہت ساری وجوہات ہیں. جی جیلوں میں بھی ہم نے اب سائیکٹرسٹ پوسٹ کیے ہیں, وہ جو ان کے علاج کے لیے, ان کی بہتری کے لیے. بات تو یہ مختلف ٹاپکس ہیں, جی لیکن اوورآل آپ معاشرے کی بات کر رہے ہیں. جی جی معاشرہ یہ تو لمبی بحث اور سوچ ہے, جی لیکن ہم تو ابھی جو ہے نا جیسے سیاست ہماری ہے, یہ دیکھنا چاہیے ہمارے یوتھ کو جی کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اگر آپ نے پڑھائی کرنی ہے کہ یا روزگار لینے کے لیے کرنی ہے, یا کہ آپ خود ماڈل بنے, آپ خود انٹرپرینور بنے, آپ اس کو کس طرح آپ نے آگے جانا ہے, آپ خود جابز کریٹ کرنے والے بنے. تو ہمارا اصل میں ہوتا ہی ہے کہ بس پڑھاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں جی نوکری چاہیے, تو نوکری کا مقصد بس روزگار کا ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ویژن ہمارا اوپر ہونا چاہیے, جی جی تو خود نوکریاں بھی کریٹ ہوئیں گی, خود ترقی بھی آئے گی جی جی انشاءاللہ. سر, یہ ویژن کون دے گا ہمیں؟ مبلغ دیں گے, مذہبی لوگ دیں گے, سیاسی یہ دیں گے؟ تعلیم دیتی ہے. تعلیم دیکھیں, میں یہ بتا رہا ہوں نا کہ اگر آپ تعلیم اس لیے حاصل کر رہے ہیں کہ مجھے فلاں جگہ پہ نوکری چاہیے, عوام کی سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. کوئی بندہ لے لے کہ یہ برخوردار بیٹھا ہے, اگر یہ پڑھا لکھا نہیں ہے نا, اس نے اپنے والد نے بیمار ہونا ہے, کوئی والدہ بیمار اگر ہو گئی, تو ہسپتال میں چیک نہیں کرا سکے گا جب تک یہ پڑھا لکھا نہیں ہے. اسے پتہ ہی نہیں کہ کون سے کمرے میں کون سا ڈاکٹر بیٹھتا ہے, جی جی اسے نہیں پتا کہ کہاں ٹیسٹ کدھر کرانے. مطلب یہ تو بیسک چیزیں ہیں جو ہمیں ہر انسان کو پڑھائی پہ توجہ دینی چاہیے. جی اور جب پڑھائی پہ توجہ دیں گے, اسی میں انسان کا نکھار آتا ہے نا, پھر پتہ چل جاتا ہے, انسان کی امپرومنٹ ہوتی ہے, تو ساری چیزیں سوچ بھی بہتر ہو جاتی ہے. اچھے امیدوار بھی سلیکٹ کریں گے, پھر جو نفرت کی سیاست ہوتی ہے وہ بھی ختم ہوئے گی. جی یہ ساری اوورآل ہمارے معاشرے کا حصہ ہے, لیکن یہ ایسا ایسا چیزیں بدلتی ہیں, ایک دم سے کوئی نہیں بدلتی. جی سوری سر, میں آپ کا کویشچن وہ ریپیٹ کر رہا ہوں دوبارہ. دیکھیں ہزاروں یونیورسٹیاں ہماری, ہزاروں کالجز ہیں, مدارس ہیں, ہر مدارس میں مطلب جو ہمارے مذہبی چیزیں ہیں, لیکن میرا سر پوائنٹ وہیں پہ ہے کہ کون ڈائریکشن دے گا ہمیں یونیورسٹیوں سے ملے گی, ایجوکیشن کہاں سے ملے گی؟ کالج سے ملے گی, مدارس سے ملے گی, اپنے گھر سے ملے گی, کہاں سے ملے گی؟ چلیں, آپ ایک پولیٹیکل ورکر سے بات کر رہے ہیں, تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کسی بھی ملک کے اندر جو پولیٹیکل ہیڈ ہوتے ہیں نا, جی جی پولیٹیکل ہیڈ ایک رسپانسیبل سمجھے جاتے ہیں, جی اور ان کے جو ایتھکس مینرز ہیں نا, وہ اس نے دیکھنا ہے اپنے لیڈر سے. جی جی تو ابھی جو کچھ سال پہلے جو سیاست آئی تھی جی عمران خان ٹائپ لوگوں کی, تو انہوں نے نفرت کی سیاست کی, لوگوں کو اوئے توئے ایک عجیب و غریب گفتگو کی سیاست کی. تو جو سیاست انسان اپنے لیڈر سے سیکھتا ہے نا, جو ان کا رول ماڈل ہوتا ہے نا, کہ اس کو فالو کر رہے ہیں, تو وہ پھر جیسے وہ کرے گا تو وہ بھی کریں گے. جی جی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں رول ماڈل ہونا چاہیے, ایک کونسلر کو, ایک چیئرمین کو, ایک ایم پی اے کو, ایک ایم این اے کو, ایک پارٹی ہیڈ کو, کہ وہ اچھا کردار ادا کریں تو وہ لوگ انہیں فالو کریں. اب وہ جیسے جس طرح کی حرکتیں کریں گے تو لوگ اس سے زیادہ کریں گے, اس کے چاہنے والے زیادہ کریں گے. ہم یہاں پہ لوگوں کو تعلیم یہی دیتے ہیں کہ بھائی لڑنا نہیں ہے, اکثر لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو ہم مسالت کراتے ہیں. جی جی تو یہ ہر انسان کا کردار ہے, ایک سیاستدان کا نہیں ہے, لیکن پارٹی ہیڈ جو ہے نا, اس نے تربیت دینی ہوتی ہے. جی جی اپنے فالوورز, لاکھوں فالوورز ہوتے ہیں نا, جی جی تو اگر وہ صحیح سپیچ کرے گا, موٹیویشنل بات کرے گا, لوگوں کو گائیڈ کرے گا, تو وہ بھی لوگ اس کی بات سنیں گے.
جی جی تو جس سے اگر نفرت سکھائیں گے آپ دوسرے کو, نفرت ہی سکھانی ہے, ہو سکتا ہے دوسرا اچھی بات کر رہا ہے لیکن جب نفرت بھر دینی ہے تو اس نے تو اس کی اچھی بات بھی فالو نہیں کرنی نا. سب سے پہلے لیڈران کو, قائدین کو اپنے آپ کو بہتر کرنا ہوگا. نفرت کی سیاست, اچھا یہ نفرت کی اور گالیوں کی سیاست کرتے ہو, کہتے ہیں ہم نے شعور دی ہے, یہ شعور دیتے ہیں کہ لوگوں کو گالیاں نکالو, نعرے بازی کرو. آپ بھائی ووٹ کی طاقت دیں نا, آپ ووٹ لگائیں, اس کے خلاف دیں, جو بندہ صحیح ہے اس کو کریں. باتیں کچھ کرتے ہیں, عمل کچھ کرتے ہیں. جو اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں اس پہ عمل بھی کریں. باتیں اگر اچھی ہیں تو عمل اس کے مطابق کریں تو مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. اگر جب عمل ہی نہیں کرنا, آپ کہتے ہو کہ اچھے اچھے بندے امیدوار لگائیں گے, دے دیتے ہیں کرمینل لوگ. 70-80 ایف آئی آر ہوتی ہے, ان کو پی ٹی آئی کا امیدوار بنا دیتے ہیں. بھائی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اچھے امیدوار دیں, پی ٹی آئی کو بھی دیکھنا چاہیے اچھے امیدوار دیں, چیزیں ساری بہتر ہو جائیں گی انشاءاللہ. سر بندے تو چینج نہیں ہوتے, وہ تو وہی چلتے رہتے ہیں زیادہ تر. ایم این اے جو مارکیٹ میں ہوتے ہیں کہ گورنمنٹ آتی ہے, وہی ایم پی ایم این اے موو ہو جاتے ہیں, وہ دوبارہ آ جاتے ہیں. دیکھتی ہے کہ وننگ ہارس کون سا ہے, جی جی کوئی کون سا جیتنے والا, لیکن اس میں بھی کریکٹر اچھے ہونے چاہیے. ہماری پارٹی نے کئی دفعہ فائر کی ہیں. اگر کوئی غلط حرکت کرتا ہے ممبر اراکین اسمبلی, ان کو ریزائن بھی ہوئے ہیں, استعفے بھی لیے کئی دفعہ. سر لیڈران کو مضبوط نہیں ہو جانا چاہیے ایم پی ایم این ایز کو, کہ وہ ہوا نہ دیکھیں کہ کس کی گورنمنٹ آ رہی ہے, کیونکہ ہزاروں لوگوں نے ان پہ ٹرسٹ کیا ہے. تو ان کو یہ نہیں چاہیے کہ وہ حق کی طرف جائیں, کہ اگر سارے بندے چوز کرنا شروع کر دیں کہ ہاں اس دفعہ عمران خان آیا ہے, اس طرح میاں نواز شریف صاحب آئے ہیں, وہ کون بندہ حق پہ ہے. اگر وہ فائنل ڈیسیجن اچھا لیں گے, آپ صحیح سوچ رکھیں, میرٹ رکھیں, فیصلہ جو واچ کر رہے ہیں لوگ وہ پرفارمنس بیس پہ کریں, پرفارمنس بیس پہ سیاست کریں تو خود بہت سادہ سیدھا ہو جاتا ہے. اب آپ کے سامنے پرفارمنس کچھ نہیں تھی تو لوگ اس کو فالو کر رہے تھے, اسے وہ مظلومیت کا رونا رو کے ڈرامے بازی کر کے عمران صاحب نے, نیازی صاحب نے وہ ایسے ہیرو بنے ہوئے تھے. تو اس طرح تو نہیں ہوتا نا. اگر 3.5 سال 4 سال اگر آپ کو ملے ہیں, 14-15 سال سے آپ کے پی میں حکومت میں ہو, تو پرفارمنس تو دکھانی پڑے گی نا. وہ پرفارمنس بیس پہ آپ فیصلے کریں نا. ہمارے لوگوں کو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت سارے ایسے لوگ دیکھے ہیں, آنکھیں بند کی ہوئی ہیں, پرفارمنس نہیں دیکھتے اور کہتے نہیں فلاں بندہ اچھا ہے تو فلاں غلط. سر یہ تسلسل کب تک چلتا رہے گا جی, یہ سرکل؟ کبھی اپوزیشن اندر, گورنمنٹ, یا دو ہی چیزیں ہوتی ہیں ہمارے ادھر, یا تختہ ہوتا ہے یا تخت ہوتا ہے. کیوں نہیں ہم ایک ٹیبل پہ بیٹھتے؟ ایک اپوزیشن ہے, جب کوئی بھی اپوزیشن آتی ہے وہ یا تو گھر پہ بیٹھتی ہے یا جیل میں ہوتی ہے. کیوں نہیں ہم سارے مل کے کام کر رہے؟ کیونکہ ہمارا مفاد ملک ہونا چاہیے. یہی تو ہم کہتے ہیں بھائی کہ دیکھیں ہماری قیادت کو کتنی دفعہ نکالنا, نواز شریف کو کتنی دفعہ نکالنا, 3 دفعہ فارغ کیا گیا 5 سال کا عرصہ پورے کرنے سے پہلے. تو دوسری طرف ایک بندے کو فارغ کیا گیا تو اس کی سیاست دیکھے, ہماری دیکھے, اس نے 9 مئی کر دیا. ہم لوگوں نے تو 9 مئی جیسے انسیڈنٹ نہیں کیے, آرام سے بیٹھ گئے اور پھر الیکشن میں چلے گئے. یہ تسلسل کا نام ہے. لیکن یہ سب کو سوچنا چاہیے, جو سب ادارے ہیں, سب پولیٹیکل فورسز ہیں, سب کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں آگے کیسے جانا ہے, عوام کا کیسے سوچنا ہے, عوام کے درد تو ضروری ہے. جی آپ نے بات کی کہ ہماری گورنمنٹ کا ٹینور پورا نہیں ہوتا, کسی گورنمنٹ کا بھی نہیں ہوتا زیادہ تر. اس کی کیا ریزن ہے مین؟ اس کی کیا ریزن ہے مین؟ بس اس پہ کیا بتائیں آپ کو, بس یہ ہمارا ایسے نظام چل رہا ہے. پاکستانیوں کو سب کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں جو بھی ہے اسے مدت پوری کرنے دینی چاہیے, تاکہ پھر بعد میں احتساب بھی ہو کہ بھئی تم نے کیا کیا. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں نا, انڈیا میں ہمسایہ ملک ہے, مودی اس سے 2-3 دفعہ ہے, اس نے کہاں سے کہاں مشت اس کی لے گئے. جی جی بالکل ایسے. باقی اللہ کا شکر ہے, ہم مسلمان ملک ہے, ہمارے ادارے, ہمارا بہت اچھا سارب کا, جیسے ہم نے انڈیا کو اندر جا کے مار کے آئے ہیں, ہمارا پاور ہے الحمدللہ, اور پوری دنیا میں ہمارا نام ہے. پوری دنیا میں الحمدللہ آپ کے سامنے امریکہ اور ایران کی جو یہ جنگ تھی, اس میں کردار ادا کیا ہے, جنگ بند کرائی ہے. یہ بہت چھوٹی بات نہیں ہے. جی جی. اور الحمدللہ پوری دنیا میں پاکستان کا نام اوپر آ گیا. اب ہم سر جاتے ہیں جیل کی طرف. سر آپ نے جب حلف لیا ہوگا تو آپ کے جذبات, آپ کا مرال ادھر ہوگا کہ ہاں میں اب اس میں ریفارمز کروں گا. ظاہر ہے وہ بندہ ایک چیزوں کو ایک خواب دیکھ رہا ہوتا ہے. وہ آج اتنا ٹائم گزرنے کے بعد آپ کتنے مطمئن ہیں کہ وہ کتنی آپ ریفارم کر پائے؟ دیکھیں بہت سا ایجنڈا ہے ہمارا الحمدللہ, لیکن میں اس لیے مطمئن ہوں کہ اگر میں چاہتا ہوں کہ کرپشن فری ہو جائے, کرپشن ختم ہو جائے, تو
وہ انسان نے کوشش کرنی، کسی ایک بندے کے بس کی بات نہیں ہے. الحمدللہ اس پہ میں نے کام کیا ہے اور میں نے وزٹ کیے ہیں، اتنے زیادہ کیے ہیں کسی منسٹر نے آج تک وزٹ نہیں کیے. پورے پنجاب میں گئے ہیں، تمام میکسیمم جیلز میں گئے ہیں اور سرپرائز وزٹ بھی کیے ہیں. بہت ذریعہ ہے اس طرح تو اچھا اب ان کو ڈر ہوتا ہے کہ بھئی یہ کسی بھی وقت کسی کوئی بھی آ سکتا ہے، اور پہلے سے بہت زیادہ بہتری ہے. یہ پہلے تو بہت حالات برے تھے. اس سے ہم نے 2 چیزوں پہ فوکس کیا تھا میں نے. ایک تو کرپشن کا تو ہے ہی ہے اس کے خاتمے کا، دوسرا تھا انڈسٹری کو اٹھانے کے لیے. ہماری پنجاب کی جیلوں میں 45 جیلیں ہیں اور اس میں پہلے کارپیٹ بن رہے تھے، اب اتنی سی آئٹمیں بن رہی ہیں کہ ہم نے پورے ڈسپلے بنا دیے ہیں، سیلز پوائنٹ بنا دیے ہیں، بلکہ ٹرک بھی مختلف جگہوں پہ جاتے ہیں. اس پہ اتنی زیادہ پروڈکٹ کلبز بن رہے ہیں، فٹ بال بن رہے ہیں، بے تحاشا چیزیں بن رہی ہیں اور باقاعدہ ہمارا پورا ایک انڈسٹری کا شعبہ بڑا اوپر آیا. سر ایجوکیشن کے حوالے سے آپ نے کیا ریفارمز کی ہیں جیل کے اندر؟ ہاں جیلز میں نا 47% ناخواندہ لوگ تھے. ہم نے چیف منسٹر لٹریسی پروگرام شروع کیا ہے، پنجاب کی سینٹرل جیلوں میں سب میں شروع ہو گیا اور یہ الحمدللہ 1 مہینہ پہلے ہی ہم نے افتتاح کیا. اور لٹریسی محکمے والے جا کے وہاں پہ تعلیم ٹیچرز جاتے ہیں جو ناخواندہ ہیں. اصلاحی مشن ہے نا پنجاب کی جیلوں کی اصلاح گاہیں بنانے کا مشن، اس پہ ہم نے کام کیا ہے. اور لٹریسی پروگرام تعلیم کے لیے ہے. پہلے بھی جو بچے ادھر ہوتے ہیں کسی جرم میں، وہ وہاں پہ پڑھائی پہ توجہ ہے، کلاسز ہوتی ہیں ساری. دوسرا ٹیکنیکل ٹیپٹا اور یہ اسکل ڈیولپمنٹ پہ کام ہو رہا ہے. جو وہاں پہ قیدی ہیں، مطلب الیکٹریشین ہے، پلمبر ہے، کوئی اے سی کا کام سیکھ رہا ہے، کوئی مکینک کا سیکھ رہا ہے، کوئی مطلب مختلف کافی سارے پروگرام ہیں جس میں ہمارا یہ مشن ہے کہ یہ اگر کل کو رہا ہوئیں گے تو کل گھر آئیں تو اپنی کو روزگار کما سکتے. مین تو چیز ہے اصلاح کرنا، سزا دینا تو جیل کا کام نہیں ہے. تو لٹریسی پروگرام سے بھی یہ ہوگا کہ یہ ہمارے جو ناخواندہ ہیں وہ سارے خواندہ کر کے چھوڑیں گے انشاءاللہ. جو اندر جائے گا پڑھ کے آئے گا باہر. جی. اچھا سر، آپ کی نظر میں کوئی ایسی مثال ہو کہ جو بندہ باہر آ کے اس نے اپنی زندگی چینج کی ہو کہ بھئی اب میں نہیں کروں گا؟ اکثر دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو بندہ جیل سے ہو کے آتا ہے نا، وہ بڑا کریمنل بن جاتا ہے. نہیں، وہ ہیں ایسے بہت سے لوگ ہیں. دیکھیں ہم نے کیٹیگرائز کر دی ہے جیلوں میں. جو کریمنلز ہیں نا، ہم نے کہا ان کو سیپریٹ رکھیں. جو چھوٹے جرم والے ہیں یا کوئی پہلی دفعہ والے ان کو الگ رکھیں، اور ان کی اصلاح کے لیے وہاں بھی لیکچر ہوتے ہیں. وہاں پہ بھی ان کے ٹیچرز ہمارے کام کر رہے ہیں. قرآن پاک کی تعلیم مل رہی ہے. وہاں پہ سائیکاٹرسٹ ہیں، مطلب ہر طرح کے وہاں پہ پروگرام جو اسی لیے شروع کیے گئے نا. اچھا سر، فطرتاً مجرم بھی ہوتے ہیں یا حالات ان کو یا آپ نہیں صحیح کر سکتے. اصل اس کا کام ہے ذہن کا. جو کریمنل ذہن مائنڈ والے بندے ہیں نا، وہ صحیح نہیں ہوتے، بلکہ وہ ذہنی طور پہ مفلوج ہوتے ہیں. تو انہیں اگر سوچنے سمجھنے کی قوت نہیں ہے نا تو یہ جرم کرتے ہیں. اگر جو بندہ سوچنے سمجھنے والا ہے، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں جو تعلیم حاصل کرے نا انسان، تعلیم حاصل کرنے والے بندے کو شعور ہوتا ہے، اس کے آفٹر فیکٹ بھی پتہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ جرم کی، ایک بعد میں یہ ہوگا. تو جو جہالت ہے نا، وہ پھر یہ نہیں دیکھتی کہ بعد میں کیا ہوگا، وہ جہالت والے جرم کر جاتے ہیں. جی بالکل. سر آپ کو کوئی ایسا واقعہ ملا ہو رات بھر آپ سوچتے رہے ہوں کہ یار ہمارے ادھر ایسے بھی ہو رہا ہے، کوئی مجرم ایسا ملا ہو یا جس کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہو؟ وہ جیل کے اندر، جیل میں تو ایسے ہی ہے نا. وہ بعض ہم دیکھتے ہیں ہیومنٹیرین، ہم اس کا جرم نہیں دیکھتے. اگر جرم کی طرف دیکھتے ہیں نا تو وہ ذہن ہمارا بھی خراب ہوتا ہے. اس نے تو یہ کیا ہے تو اس کی اصلاح یا اس کو نرمی کیوں برت رہی ہے. لیکن ہم اس کی انسانیت کے حوالے سے کوئی جو نیڈ ہے، ضرورت ہے، وہ پوری ہو. ہم ان کے جرم نہیں دیکھتے، انسان دیکھتے ہیں. ایز اے انسانیت ٹریٹ کرتے ہیں ہم لوگ. اگر جرم دیکھے نا تو واقعی ہمیں بھی تھوڑی نفرت مجھے محسوس ہوتی ہے کہ بھئی یہ تو بندہ فلاں ہے، ڈکیت ہے، یا یہ ہے، اتنے جرم کیے ہیں اس نے. تو وہ پھر بندے کو خود بھی محسوس ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. لیکن ہم نا انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں. کتنے % جتنے بھی مجرم ہیں وہ جیل کی پہلی رات جا کے کہتے ہیں آج تو بعد میں یہ کام نہیں کرنا، توبہ کر جاتے ہیں؟ نہیں، اس میں پرسنٹیج والی تو نہیں ہے. وہ یہ تو وہی ہے نا، ان کے سوچ پہ ہے. بچے چھوٹی چھوٹی عمروں کے گئے ہوئے ہیں. میں ان کو وہاں پہ بھی لیکچر دیتا ہوں کہ بھئی کوئی آپ کی یہ جو عمر ہے نا، تعلیم حاصل کرنے کی عمر تھی، اپنے گھر والوں کی کو سپورٹ کرنے کی عمر تھی، آپ کدھر آ گئے ہو؟ تو وہ پھر کہتے ہیں کہ دوبارہ ہمیں موقع ملے گا تو ہم نہیں کوئی جرم کریں گے. اچھا سر، ایک طرف ایسا مجرم بیٹھا ہو جو کل کو جرم کرنے والا ہے،
एक साइड आप पे वो बंदा बैठा हो जिसने जुर्म करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली है, दोनों को कोई एक एक जुमला आप कहना चाहें या दोनों को क्या समझाएंगे? नहीं, जो जुर्म करने वाला है उसे तो मुस्तकबिल तबाही की तरफ नहीं ले जाना चाहिए। देखें, एक बंदा अंदर जाता है ना तो पूरा खानदान फेस करता है, पूरी फैमिली फेस करती है, उसके रिश्तेदार, बच्चे, सब। जो जुर्म कर चुका है वो तो भुगत रहा है, और उसे भी मैं कहूँगा कि दोबारा तुम्हें आज़ादी मिले, मौका मिले तो ऐसी सोच रखो कि दोबारा मैं असलाह कर लूँ, मैं तौबा कर लूँ, बस यही है। अच्छा सर, इमरान खान की पार्टी से कुछ लोग आते हैं, वो अक्सर जब भी जेल से चक्कर लगा के आते हैं तो वो यही कहते हैं कि बड़ा जुल्म हो रहा है, तो एक्स वज़ीर आज़म के साथ खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा, सूरत हाल ख़राब है, एसी नहीं चल रहा, तो वो कहाँ तक सदाकत है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये जो एसीओ वाली बात है ना, वो तो अमेरिका में जाकर उसने कहा था कि नवाज शरीफ मैं तुम्हारे एसी उतार दूंगा, तो जाके फजूल गुफ्तगू की थी यूएसए में। बल्कि हमारी क्यादत ने तो कहा एक एसी नहीं जितने के वो लगा देते हैं, बल्कि लगाए हुए हैं। ये बिल्कुल गलत कंसेप्ट है कि जो एसओपीज है ना, जो एक साबिक प्राइम मिनिस्टर को मिलते हैं, वो सिर्फ सहूलतें सारी हैं, और बल्कि वो तो मौजें कर रहे हैं वहाँ पे, एंजॉय कर रहे हैं वहाँ पे, एक्सरसाइज भी करते हैं वहाँ पे, देसी मुर्ग भी खाते हैं वहाँ। मतलब ये एक एक्स्ट्रा चीज़ें जो एंजॉय वाली हैं वो यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे। क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम इंतकाम की सियासत तो नहीं कर रहे कि अगर जिसकी गवर्नमेंट आएगी दूसरे को फिर हम रगड़ा लगाएंगे, वो फिर चोर भी हो जाएगा, वो जेल में भी चला जाएगा? तो नहीं, इंतकाम की सियासत वही तो कह रहे हैं, इन्होंने राज किया हुआ है। नून लीग माफ करके आगे नहीं चल सकती कि छोड़ दे एक दफा को, तो वो सर्कल किसी को तोड़ना पड़ेगा ना? नहीं, वो एक्चुअली हमारा तलक नहीं है, ये तो 9 मई इन्होंने किया था, उस वजह से ये भुगत रहे हैं। बाकी पॉलिटिकल केस तो कोई नहीं है। जो उन्होंने किया है, जो उन्होंने करप्शन की है, जो उन्होंने 90 मिलियन पाउंड के जो पाकिस्तान के फंड्स आए थे वो उन्होंने अकाउंट में डाल दिए किसी एक बंदे के। अच्छा, इमरान खान के अंदर कोई एक बात जो सबसे अच्छी लगती हो आपको? बी ऑनेस्टली, एक हरीफ होने के अलावा, एक अपोजिशन होने के अलावा, बंदा भी पॉजिटिव हो गया, अगर आप सोचें कि हाँ यार ये बात इस बंदे के अंदर ठीक है। नहीं, बात ये थी, वो प्लेयर था, क्रिकेट खेल रहा था, उसे उसी पे आगे करना चाहिए था काम, कि अगर आप प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हो तो आपको चाहिए था स्पोर्ट्स पे काम कर दो, पूरे पाकिस्तान के हर यूनियन काउंसिल लेवल पे स्पोर्ट्स स्टेडियम बना दो, जिलों में बना दो। बल्कि हमारे पास उन्होंने नारवल में वैसे बंद करा दिया था, तो वो तो उल्टा ही काम करते हैं। जो पॉजिटिव, मैं तो समझता हूँ ऐसा करना चाहिए था। अच्छी बात ये थी, क्रिकेटर था। लेकिन सर 27 साल सियासत में एक बंदा आगे लगा देता है तो वो अप्रिशिएटेड नहीं है कि 27 साल बंदा आगे सियासत में लगा दे कि भाई मैं, एक क्रिकेट छोटी सी चीज़ है, वो पूरी सिस्टम को कंट्रोल करे कि भाई मैं पूरे सिस्टम को बेहतर करूँगा। नहीं, अब उससे करना चाहिए था ना, क्यों नहीं किया? किसी ने रुकावट डाली है? अगर उसने सियासत में उससे मौका मिला तो उसको जो बातें की थी उन्होंने वो अमल करते, इम्प्लीमेंट करते ना। हमने कहा था कि 1.5 करोड़ नौकरी का नारा लगाओ, हमने कहा था कि 50 लाख घर दो या देने के मुतालबा हमने किया था, वो खुद कहा था ना, तो क्यों नहीं दिए? हमारी पार्टी जो कहती करती है, आपके सामने हमारे देखें, ये चीफ मिनिस्टर साहब आप पंजाब में काम कर रही है ना, आपके सामने ये ट्रांसपोर्ट देहातों में दी जा रही है, 20 रुपये या 30 रुपये किराया ली, यहाँ पे हमारे नारवल में भी आ रही, पूरे पंजाब में चल रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे पंजाब ग्रो कर रहा है, तरक्की कर रहा है, ये तो पूरे पाकिस्तान में कहीं मिसाल नहीं है। हमारे सीएम साहब लोग सिंध वाले कहते हैं हमें दे दें, केपी वाले कहते हैं, ये बलूचिस्तान वाले कहते हैं कि इधर भी ऐसी होनी चाहिए। सर आप कहते हैं कि इमरान खान ने किया कुछ नहीं है, हजारों लोग उसके पीछे हैं, जाने देने के लिए तैयार हैं, फ्री सोशल मीडिया की कैंपेन चल रही है, टिकटॉक पे पूरी कमांडो बैठी हुई है जो स्क्रॉल करती है, कुछ ना कुछ तो होगा ना उसके अंदर, क्या है ऐसा जो उस सारी पब्लिक को नजर आ रहा है? देखें, मेरे ख्याल में उसके पास ये महारत है कि इतना झूठ बोलो, इतना झूठ बोलो कि सच लगे। इस फार्मूले को उसने नहीं छोड़ा, झूठ की इंतहा कर दिया और लोग समझ रहे थे ये सच है, ठीक है ना। तो ये होता है ना कि इतना झूठ बोलो, इतना बोलो कि लोग समझे ये सच है। ये फार्मूला उसने अप्लाई किया हुआ लोगों को बेवकूफ़ बनाने का। जो उसके चक्कर में आ गए हैं वो उसको सच्चा समझते हैं, बस यही बात है। चलिए सर, अब हम हल्के की तरफ आते हैं। तो हल्के में सर क्या डेवलपमेंट्स करवाई हैं आपने रिसेंट जब आपकी हुकूमत आई है? मेरा चूंकि देहाती हल्का है, जो आपके सामने तबाही हुई थी फ्लड में, ये पिछले 13 से 18 हमने इतने ज़्यादा काम किए थे। पूरी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हमने इधर कायम किया था, क्योंकि यहाँ से दरिया रावी भी गुजरता है, नाला बई गुजरता है, नाला बसंतर गुजरता है, नाला उज गुजरता है, तो ये सारे इधर से मेरे हल्के से गुजरते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फोकस हल्के की तरक्की पे है। हम आपके सामने भी आए होंगे, नूरकोट से इधर आए हैं, रोड पे आए हैं ना। इसी तरह हमारी रोड सीधी
یہ ٹینڈر ہوا ہے, کام شروع ہو ہی گیا تقریباً. یہ کوٹ نینا روڈ ہے سیدھا, مین ہماری عیسیٰ سے کوٹ نینا تک روڈ. دیکھیں یہ روڈ انفراسٹرکچر ہے, ایجوکیشن کے ادارے ہیں. ہم نے کالج بنایا کنج روڈ میں, کوٹ نینا میں ڈگری کالج بنایا پوسٹ گریجویٹ بچیوں کے لیے. دیکھیں بچیاں تعلیم حاصل کریں گی تو ہمارے علاقے کی ترقی ہوئے گی, لوگوں کی سوچ بدلے گی. ہم نے اسکول بے تحاشا بنائے ہیں. ہسپتال نورکوٹ میں, مینگڑی میں ایک ڈسپینسری ہوتی تھی 1923 کی, وہ ہم نے RSC بنا دی ہے. پورے حلقے میں بلکہ پورے ضلع میں ہمارے چیف منسٹر صاحبہ نے مریم نواز ہیلتھ کلینک بنائے ہیں جو کہ بہت ہی کھنڈر بن چکے تھے. نئی بلڈنگز کو ری ویمپ کیا گیا, وہ بھی عوام کی سہولت کے لیے کیا گیا. اسی طرح اور آگے منصوبے ہیں. یہ اس طرف کرتارپور سے سیدھا آتی ہے نا عیسیٰ, سیدھا یہ برج وہاں پہ نالا بسنتر پہ بننے لگا ہے, اور سیدھا روڈ کرتارپور سے سیدھا فتوال آ سکتے ہیں, عیسیٰ چوک آ سکتے ہیں. مطلب اس طرح کے کام بے تحاشا ہے ہمارے پورے ایک ایک کونے میں. میں نے دیہاتوں کے لیے میڈم سے پیسے مانگے ہیں, جو ہمارا تھوڑا یہ پیچھے اس حوالے سے کچھ جا رہا ہے کہ دیہاتی ایریا, اور دیہاتی ایریا میں پیسے گورنمنٹ نے شہروں کو تو دے دی ہیں, انشاءاللہ دیہاتوں میں بھی پیسے مل رہے ہیں, تو پھر یہاں بھی ترقی اس طرح انشاءاللہ. اور 17 پنجاب دیکھیں آپ کے سامنے میڈم کے پروگرام ہے جو ایک ایک دیہات میں جاتے ہیں, ایک ایک یونین کونسل میں جا رہے ہیں, اور وہاں پہ لوگ یہ عید کے موقع پہ دیکھیں نا کتنا صاف ستھرا, یکدم کوئی علاشیں نہیں تھی کوئی, ورنہ تو گندگی اور سمیل پھیلا کرتی تھی بڑی عید پہ پہلے. تو الحمدللہ اتنی ایک ہی دن میں سب صفائیاں بھی ہو گئی, کوئی ایسا لگا ہی نہیں کہ عید قربانی ہوئی ہے اور گندگی ہوئی ہے. جی. اچھا سر, IT کے حوالے سے آپ کوئی اپنے حلقے میں ڈیولپمنٹ, کیونکہ اگر ہم انڈیا کو دیکھتے ہیں نا تو ان کے جو بیک ورڈ گاؤں ہیں ان میں بھی فری لانسنگ کا بڑا نظام, انٹرنیٹ کے بڑے ایشوز ہیں ہمارے حلقے کے اندر. باہر دوسرے جتنے بھی ہمارے ڈسٹرکٹ ناروال کو دیکھیں تو ٹیلی ناٹ کی سمز ہیں, ان کے سگنل نہیں آتے, لائٹ چلی جاتی ہے, کوئی پراپر بیک اپ سسٹم نہیں ہے. تو انٹرنیٹ کے حوالے سے اور IT کے حوالے سے آپ کیا؟ یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کام کرتی ہے اس پہ, جو سگنلز مختلف کمپنیز نے ٹاورز اپنے لگائے ہوئے ہیں, اس پہ بھی کام ہو رہا تھا. جہاں جہاں پہ ابھی سگنل نہیں آتے ان کی امپرومنٹ کے لیے گورنمنٹ کام کر رہی تھی, لیکن یہ تو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن ادارہ ہے, وہ اس پہ کام کرتا ہے اور وہ اس کو دیکھ رہا ہے. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم دینے کا, تھینک یو سو مچ.